اللہ کے محبوب کا ایک فرمان سنیے. ہر دین کی ایک الگ شناخت ہوتی ہے، الگ پہچان ہوتی ہے، ہر دین کا ایک تشخص ہوتا ہے جس سے وہ دین پہچانا جاتا ہے. فرمایا اسلام کا تشخص حیا ہے. اب مجھے یہ بتائیے، ہر وہ رسم، ہر وہ طرز زندگی جو اسلام کے اس مزاج سے ٹکراتی ہو تو عملی طور پہ ہمیں اس کا بائیکاٹ کرنا ہوگا، اور اس کے لیے ہمیں کوشاں ہونا پڑے گا. اس لیے کہ اسلام کا مزاج یہ ہے کہ اسلام ہمیں درس حیا دیتا ہے. صرف درس حیا نہیں دیتا، بلکہ رسول رحمت نے فرمایا ہر دین کی ایک الگ پہچان ہے، ایک شناخت ہے اس دین کی. اسلام کی شناخت حیا ہے، اور حیا ایک ایسی دولت ہے جب یہ روحوں میں اترتا ہے اور من میں سماتا ہے تو اللہ تعالیٰ جل شانہ کی رحمتیں اس شخص کے اوپر نازل ہوتی ہیں. سب سے زیادہ اس کائنات میں حیا کرنے والے، حدیث پاک میں آتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام قواری لڑکی پردے میں جس طرح سمٹی ہوئی ہوتی ہے، فرمایا اس سے بھی زیادہ حیا کرنے والے تھے. تو ہمیں درس حیا کا دیا گیا، اور ایک مقام پہ یوں ارشاد فرمایا گیا کہ حیا اور ایمان یہ دونوں جڑی ہوئی چیزیں ہیں، اگر ان میں سے ایک رخصت ہو جائے تو دوسری شے بھی رخصت ہو جائے. اگر ایمان چلا گیا ساتھ حیا بھی رخصت ہو جاتا ہے، اور اگر حیا چلا گیا تو ایمان کے ثمرات بھی نصیب نہیں ہوتے. تو حیا اور ایمان یہ دونوں آپس میں جڑی ہوئی چیزیں ہیں، ان میں سے ایک تم سے الگ ہوگی تو دوسری اس کے ساتھ ہی چلی جائے گی، ساتھ ہی رخصت ہو جائے گی. تو آج مغرب کی فکر کے حامل لوگ آج دلیلیں دیتے ہیں، جناب پردہ تو آنکھ کا ہوتا ہے، پردہ تو جناب دل کا ہوتا ہے. میں کہتا ہوں دین کو تم زیادہ سمجھے ہو یا رسول اللہ کی اہلیہ سمجھی ہے؟ جن سے فرمائش حمیرہ سے دین سیکھو، وہ فرماتی ہیں جب حضور کا انتقال ہو گیا تو میں حضور کے حجرے میں جاتی تو معمولی اوڑھنی اوڑھ کے چلی جاتی کہ میرے شوہر کی قبر ہے، کوئی بات نہیں. فرمایا اس کے بعد حضرت صدیق اکبر کا وصال ہوا تو وہ بھی حضور کی قربت میں دفن ہوئے، تو میں پھر اس معمولی اوڑھنی کے ساتھ چلی جاتی. اس لیے کہ میں کہتی ایک میرا شوہر ہے، دوسرا میرا باپ ہے، تو معمولی کپڑا لیتی اور میں چلی جاتی. فرمایا پھر حضرت عمر کا انتقال ہوا اور وہ بھی ساتھ دفن ہوئے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ واللہ ما دخلتو الا وانا مشدودت علی صوبی حیاء من عمر، کا اس کے بعد پھر میں کبھی نہیں گئی سوائے اس کے کہ میں خوب چادر سمیٹ کے اور پردہ کر کے جاتی، مجھے عمر سے حیا آتی. تو جو قبر میں اتر چکے ہیں ام المومنین تو اس سے بھی حیا کرتی ہیں اور اپنے کو سمیٹ لیتی ہیں. تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وہی جس خاتون کی آغوش میں اترتی رہی ہے ان سے زیادہ بھی کوئی دین جانے گا، ان سے زیادہ بھی کوئی سمجھدار ہو سکے گا؟ تو یہ اصطلاحات کہ جناب آنکھ کا پردہ ہوتا ہے اور دل کا پردہ ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں مغرب کی طرف سے ہمارے اندر داخل کر دی گئی ہیں کہ اس قوم کو حیا کے جوہر سے خالی کر دیا جائے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ان کے رسول نے فرمایا ہے حیا اور ایمان لازم و ملزوم ہیں، ان میں سے ایک رخصت ہوگا تو دوسری چیز بھی رخصت ہو جائے گی. تو یہ ان کو اگر کہا جائے کہ ایمان کو ترک کر دیا جائے تو یہ تو کبھی بھی نہیں کریں گے. تو لہذا طریقہ یہ ہے ان کو بے حیا کیا جائے. جب حیا کا جوہر لٹ جائے گا تو پھر نتیجہ کیا ہے؟ ایمان کے ثمرات بھی ان کو نصیب نہیں ہوں گے، ان کے نام پھر مسلمانوں والے رہ جائیں گے، لیکن ایمان جو روح کی گہرائیوں میں اتر کر کے وہ جو حرارت اور جو نور پیدا کرتا ہے وہ ان کو نصیب نہیں ہوگا. اور یہ جو ہے وہ عجیب ایک بے چینی کی زندگی گزاریں گے، آدھا تیتر اور آدھا بٹیر، عجیب قسم کا یہ ایک جو ہے وہ معجون مرکب بن جائیں گے، ان کے پاس کچھ بھی نہیں رہے گا. تو اس لیے ایک ہی بات ہوگی، اس چمن میں پیروے بلبل ہو یا تلمیز گل، یا سراپا نالہ بن جا یا نوا پیدا کر. تو آج دنیا کے اوپر ہم رسوا جو ہو رہے ہیں تو اس کا سبب یہ ہے کہ ہم آدھے تیتر اور آدھے بٹیر. علامہ اقبال نے جب شکوے کی زبان کھولی تو لہجہ بڑا تلخ ہو گیا، لیکن جب جواب آیا تو سارا نشہ اتر گیا. جب شکوا ہوا تو لہجہ یہ تھا کہ تیرے کعبے کو جبینوں سے بسایا ہم نے، نوع انسانی کو غلامی سے چھڑایا ہم نے، تیرے قرآن کو سینوں سے لگایا ہم نے، پھر بھی ہم سے گلہ ہے کہ وفادار نہیں، ہم وفادار نہیں تو بھی تو دلدار نہیں.
بہت سخت لہجہ ہو گیا، فتویٰ بھی متوجہ ہوا، لیکن جب جواب آیا تو سارا نشہ اترتا ہے. لفظ وہی ہے، صرف صیغہ بدلتا ہے. اب آواز ادھر سے آ رہی ہے، صفائے دہر سے باطل کو مٹایا کس نے، نو انسانی کو غلامی سے چھڑایا کس نے، میرے کعبے کو جبینوں سے بسایا کس نے، میرے قرآن کو سینوں سے لگایا کس نے، تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو، ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو، ہر کوئی مستے مئے ذوق تن آسانی ہے، تم مسلمان ہو یہ انداز مسلمانی ہے، حیدری فقر ہے نئے دولت عثمانی ہے، تم کو اسلاف سے کیا نسبت روحانی ہے، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، ہم خار ہوئے تار کے قرآن ہو کر، ہماری پستی زبوحالی ذلت نکبت رسوائی، یہ اس کا سبب یہ ہے کہ ہم نے کتاب اللہ کی تعلیمات کو چھوڑ دیا. وہ غالباً واصف علی واصف یا بابا اشفاق نے کہا تھا کہ لوگ اللہ کو تو مانتے اللہ کی نہیں مانتے، تو جب ہم اللہ کی نہیں مانیں گے تو پھر ہم کس طرح کامیاب اور بامراد ہوں گے، اور جب ہم اپنے خود کو سپرد کر دیں گے اپنے مالک کے تو پھر ہماری زندگی خوبصورت رنگ میں ڈھلتی چلی جائے گی.